الحمد لله سبحان الله سبحان الحمد لله رب العالمين سبحان الله سبحان الله والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله تؤمن الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله كل زبان خاموش نہ رہے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا جد الحسن والحسين سبحان الله سبحان الله تو جانے جانا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے تیرا عمر کی تاج تیرا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے تیرا عمر کی تاج تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا تو شاہ ہوگا تو جانے جانا ہے تیرا عمر کتاب تیرا تو سب سے اول تو سب سے آخر ملا ہے حضور نے تمام تجھ کو تو سب سے اول تو سب سے آخر ملا ہے حضور نے تمام تجھ کو ہے عمر لاکھوں برس کی تیری ہے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب تیرا اے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب تیرا تو شاہ ہوگا تو جانے جانا ہے تیرا عمر کتاب تیرا بعد ازم السلام انتہائی قابل احترام میرے بزرگوں نوجوان ساتھیوں عزیز بچوں قابل تکریم جناب علامہ حافظ محمد مقصود صاحب الحمدللہ اللہ کا یہ لاکھ لاکھ شکر کہ دنیا کی ساری مصروفیات کو ایک طرف رکھ کے ہم ایسی مصروفیت میں بیٹھے ہیں جو اللہ کا بہت پیاری ہے اور ایسی پیاری ہے کہ اس مصروفیت میں وہ رد کرتا نہیں
محفل میلاد میں جو بندہ بیٹھتا ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں ایسا مقبول ہو جاتا ہے عمل، سبحان اللہ سبحان اللہ، کہ اگر دکھانے کے طور پر بھی کوئی محفل میلاد کرتا ہے تو اسے بھی قبول کرتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، میں اس کی محفل کی نسبت نبی پاک سے سمجھتا ہوں، سبحان اللہ، اور اگر محفل میلاد پاک کوئی غیر مسلم بھی کرتا ہے، سبحان اللہ سبحان، بڑی ذمہ داری کے ساتھ غیر مسلم بھی کرتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پر سرکار کی ولادت کی خوشی مناتا ہے، تو اسے بھی اس چیز کی جزا اس صورت میں ہوگی کہ قبر میں جائے گا تو قبر جزا میں تکلیف ہوگی۔ ابو اللہ اتنا بڑا کافر، اگر اسے عذاب میں تکلیف بھی مل سکتی ہے تو یہ چھوٹے کافر، اگر یہ کریں گے سرکار کی دامن کو پکڑ لیں گے سرکار کی میلاد پاک کریں گے تو الحمد للہ انہیں بھی اس چیز کی جزا ملے گی۔ تو اہل ایمان کتنے قابل فخر ہیں جو اس عظیم برکت کو حاصل کرتے ہیں، اور برکت کی اس صورت میں کہ اپنے گھر میں محفل پاک کا اہتمام کرتے مبارکباد کے مطابق ہیں جناب محترم اعجاز صاحب، ان کے برادران بالخصوص وہ میرا مرید الحمدللہ فیاض قادری، جس نے الحمدللہ بڑی محبت کے ساتھ مجھے دعوت دی، سارے احباب کو دعوت دی، لیکن یہ بھی تو الحمدللہ اپنے بھائیوں کے طور پہ، یہ بھائیوں کی وجہ سے یہ اسے جو کہ مقام ملا، بھائیوں کی وجہ سے، اپنے والدہ کی وجہ سے، اپنے خاندان عزتوں کی وجہ سے، اللہ تبارک تعالیٰ سارے برادران پہ اپنا خاص کرم فرمائیں، اور پھر جس لوگ کے ساتھ احباب اس محفل مقدس میں حاضر ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی حاضری کو مقبول فرما کے ہم سب کے لیے اس محفل پاک کو بخشش مغفرت کر دیا فرما دیا۔ بہت خوشی ہوئی جناب اعجاز صاحب کی زبانی، اور میرے خیال میں آپ کے فیاض بھائی کے ماموں ہیں الحمدللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ مزید برکتیں عشق و محبت کی عظیم جگہیں عطا فرما دیں، اور یہ نوجوانوں کے لیے پیغام ہے، سفید ریش ہے، اتنی عمر ہے، اور پھر جذبات ایسے ہیں، محبت ایسی ہے، الحمدللہ میں خود محدود ہو رہا تھا، اتنا محدود ہو رہا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا کرم ہے، یہ محبت رسول کی وجہ سے آج نوجوانوں کے لیے یہی پیغام ہے، تم بھی دامن مصطفیٰ کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو، پھر دیکھو کائنات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا مقام عطا کرتے ہیں، ساری کائنات ساری نعمتیں تمہاری قدموں کے نیچے آ جاتی ہے اگر دامن مصطفیٰ کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو، اگر دل میں سچی محبت ہے، کردار میں پختگی ہے، پھر دیکھنا کامیابی اور کامرانی تمہارے قدم چومے، لیکن شرط یہ ہے کہ سچی توبہ جا جائے، سبحان اللہ، کیا کر دی جائے، سچی توبہ، اور جب سچی توبہ ہوگی پھر کیا ہوگا، آئیے اس کی طرف آتے ہیں، اللہ میرا فرماتا ہے توب اللہ جميعا، سبحان اللہ، ایھا المؤمنون لعلکم تفلحون، تم سب کے سب اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لو، کیا کر لو، توبہ کر لو، اب ایمان والوں کی نشانی اللہ نے بیان فرما دی، ایمان والے وہ ہیں جو سچی توبہ کرتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، سچی توبہ اور توبہ کی استقامت، پھر اس کے بعد گناہ کی طرف نہیں جاتا، ٹھٹھا مذاق نہیں کرتے، توبہ بھی کر لیا، کسی کو راضی کرنے کے لیے توبہ بھی کر لی، اس کے بعد پھر دوسرا دن انہیں گناہوں میں، ایسا نہیں، ایسی توبہ، ایسا وعدہ جس کے بعد اگر جان جاتی ہے تو جائے پھر اس گناہوں نے فیل کی طرف نہ جائے، ایسا کردار ہو جائے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ پھر اس پر اتنا کرم فرما دیتے، جب تم توبہ کر لو گے اس کا نتیجہ، اس کا رزلٹ کیا ملے گا، اللہ جب تم اپنی توبہ کر لو گے، ایمان والو اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کر لو گے، اب یہاں پہ ایک لو نکتا ہے، توبہ کس کی قبول ہے، ایمان والوں کی، علامہ صاحب کے خوش گزار یہ جملے، کس کی توبہ قبول ہے، بے ایمانوں کی،
اور ایمان نام ہے محبت رسول کا. سبحان اللہ. پتا یہ چلا کہ اللہ توبہ بھی اس کی قبول کرے گا جس کے سامن جس کے دل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم محبت ہوگی. سبحان اللہ. جس کا عقیدہ ٹھیک ہوگا اسی کی توبہ اللہ قبول فرمائے گا. اللہ کا ایمان والوں کو محبت ہوگی, بے ایمانوں کو نہیں. آپ ذرا غور کرنا, اور جب تم توبہ کر لو گے توبہ کے بعد اس کا رزلٹ کیا ملے گا, نتیجہ کیا ملے گا؟ لعلکم تفلحون, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. در در کی ٹھوکریں کھا رہے, پریشان ہر گھر پریشان ہے, یہاں بھی پاکستان میں پوری امت مسلمان کی حوالہ سے اکثریت پریشان ہے. اور پریشانی کی اصل وجہ ہم نے تلاش کی. حضرات کسی طرف آپ کو لے کے جانا چاہتا ہوں, پریشانی نہ ہو سکتا گھر گھر میں, نہ اسفاقیاں بے برکتیاں. کوئی والدین رو رہے ہیں, شاید جی کچھ کیجیے, اولاد نہ فرمان ہوگی, انہوں نے ہمارا جینا خراب کر دیا. کچھ کہہ رہے ہیں, شاید جی میری بچ بچی نکل گئی, میرا بھیجا نہ جانے کتنے ٹائم ہو گیا ہے واپس پلٹ کے نہیں آ رہا. کوئی والدین کون سی پریشانی کو لے رہا, کون سی پریشانی. اور میں اکثر کہتا ہوں آج کتنا مال و دولت ہے, لاکھوں اربوں کروڑوں میں تم آ جاؤ, اگر تمہاری عزت نہیں ہے تو وہ پیسہ کس کا ہے؟ ایسے بندے بھی میں نے دیکھے. اللہ نے ایک عورت نے فون کیا کہ میری شادی کیجیے, کچھ میری لڑکی نکل گئی واپس نہیں آ رہی, کچھ کیجیے, اس کا پتہ نہیں چل رہا. میں نے کہا سب سے پہلے تو قصور آپ کا ہے کہ آپ نے اچھی تربیت نہیں کی. تو وہ کہنے لگی, اس نے مان لیا کہ ہم اپنے کاموں میں لگے رہے, ہم نے اس کی تربیت نہ کی, اسلامی تربیت نہ کی کر سکے. پھر میں نے کہا کہ پھر بہتر تھا کہ پاکستان میں بھی رہتے, وہاں کچھ نہ کچھ تو مسجد میں جائے جاتے, کچھ ماحول کی اثر تو ہوتا. کہنے لگی شاہ جی کاش ایسا ہی ہوتا, میں در در کی منگتی بن بن جاتا, لیکن آج عزت ختم. حضرات یاد رکھیں, اتنے والے دن رو رہے ہیں, اکثریت والے دن رو رہے ہیں, کچھ نہیں کر سکتے. اگر ان کو بھرم ہو, شرم ہو, کیسی شرم ہے؟ ایک حدیث بات ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانے اکثر اے صحابہ, ایک بہت بڑا قوم آیا جہنم میں جس کا نام آگ ہی آگ, استغفر اللہ العظیم, اس کی آگ اتنی سخت ہے, دلیل سناتین میں وہ روایت ہے, اس کی آگ اتنی سخت ہے اگر اس کا ایک ذرہ آگ کا دوزخ میں ڈال دیا جائے, پوری جہنم میں ڈال دیا جائے تو ساری دوزخ کو ایک جگہ جلا دے. آگ بھی اس کے سامنے دم نہیں رکھتا. استغفر اللہ, اتنی سخت آگ صحابہ کرام فرماتے ہیں آقا اس میں کون لوگ داخل ہوئے؟ اب ذرا غور سے, غور سے, اگر ان میں جو لوگوں کی طرح سرکار قیام فرما رہے ہیں خدا کے لیے, اگر اس میں آپ کا نام ہے تو آج ہی کسی کو بتا, پانچ منٹ کے لیے تندور میں رہنا. کل ایک لڑکی میں درد دے رہا تھا, اس کی بازو ننگے تھے, اور میری ایک عادت ہے کہ میں منہ پہ بات کہہ دیتا ہوں, چل جائے کہ کیسی ہی اسے لگے, اور الحمدللہ اکثریت اس پہ عمل کر رہی ہے. درد کے ساتھ, خلوص کے ساتھ بات نکالی جائے, مجھے کوئی فکر نہیں ہے, مجھے معاوضے نہ ملیں گے, مجھے نظرانے نہ ملیں گے, مجھے کوئی تحفہ نہ دے گا. میری بارگاہ میں سب سے بڑا تحفہ اللہ کی رضا ہے, خدا خوش ہو گیا, سب کچھ آ گیا الحمد للہ. اس کے بازو ننگے سے میں نے کہا, بہن یہ کیا اثر بنا رکھا ہے؟ اسی وقت اس نے دوپٹہ اوپر کر لیا. میں نے کہا یہ تو میری مجھے دکھانے کے لیے نا, اللہ سے خوف نہیں,
اللہ کی پکڑ اور طریقے کی فکر نہیں. میں نے کہا معذرت کے ساتھ اگر میں تجھے کہوں کہ 5 منٹ کے لیے اس ننگے بازو کو آگ میں رکھ لیں, 5 منٹ کے لیے اس بازو کو آگ میں رکھ لیں, کیا لگی اس برداشت میں کر سکوں گی؟ میں نے کہا پھر کیوں اس دنیا کی اس آگ سے بڑھ کے کہیں تیز کتنی سخت آگ, اس آگ میں تیرا پتن اگر اس فیل کی وجہ سے جلنا جلنا جلایا گیا ہے, عورت کے جو آزا چھپانے کے لیے وہ چھپاتی نہیں تو کل آپ کا آزاد ہوگا, استغفر اللہ العظیم, اسے جہنم کا لباس اوڑھنا پڑے گا اگر آج اڑیا لباس پہن رہی ہے, گندا لباس پہن رہی ہے, لباس ہوتے ہوئے بھی وہ ننگی نظر آ رہی ہے, تو کل اسے جہنمی لباس پہنایا جائے گا. اور جہنم کا لباس کیسا ہے؟ اگر زمین اور آسمان کے درمیان فقط وہ لباس وہاں پہ لٹکا دیا جائے تو اس کی بدبو سے سارے جاندار مر جائیں, استغفر اللہ العظیم, ہے تھوڑی سی بدبو ہو برداشت نہیں ہو سکتا, اتنا سخت لباس اس عورت کو پہننا پڑے گا جو بوڑھیاں لباس پہنتی, استغفر اللہ العظیم, علی العظیم. تو اسی وقت توبہ کرنے لگی, آج کے بعد میں پرامس کرتا ہوں کہ آج کے بعد یہ بازو میں نہیں رہوں گا. الحمدللہ میں خوش ہو گیا کہ میرا جو درد تھا وہ الحمدللہ سامنے. میں سبھی اپنی بہنوں کی بار میں یہی سجائیں کروں گا, ان گندی عورتوں کو نہ دیکھو, اگر ان کا قانون اجازت ہے تو ہو سکتا ہے یہ بالکل ہی ننگی ہو جائے, بالکل ننگی ہو جائے. کیوں ننگی ہو؟ تاکہ یہ مسلمان کلمہ پڑھنے والے ہماری طرف آ جائیں, اور جب ہمارے بن جائیں گے تو ہو سکتا ہے ایمان بھی چھوڑ دیں, ہوتا ہے الا ماشاءاللہ. یہ تو انتہائی بات ہے, یہ ہماری نوجوان نسل کو خراب کر رہا ہے, لیکن ہمیں سمجھنا چاہیے ہمارا مذہب اور ان کے مذہب کیا ہے, ہمارے مذہب میں کیا ہے ان کے مذہب میں کیا ہے, ان کا کیسا مذہب ہے, ان میں شرم و حیا کیا ہے اور ہمارے مذہب میں شرم و حیا کیا ہے, ہماری عورتوں کی زندگیاں کیسی تھی, جناب خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پاک آج کی سیرت پاک کیا کہتی ہے؟ آپ نے یہ سن کر حیران ہوں گے, بلکہ علماء کرام کی زبانی سنا ہوگا کہ سیدہ فاطمہ کی روح کو قبض کس نے کیا تھا؟ فرمانے لگی اے اللہ یہ اسرائیل تو ہے تیرا فرشتہ, تیری تو نے ہی ڈیوٹی لگا رکھی ہے, لیکن ہے غیر میں, یہ میرے جسم کے ساتھ مست ہو یہ میں برداشت کر سکتی, فرشتوں سے بھی ادب ہے, فرشتوں سے بھی پردہ ہے, معذرت کے ساتھ مجھے بتاؤ وہ خاتون جنت ہو گئے فرشتے سے پردہ کر رہی ہیں, اسرائیل کو ہاتھ اپنے جسم سے ہاتھ نہیں لگانے دیتے, اور اللہ تبارک و تعالی جل شانہ نے خود حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا روح پاک کو اندر بلایا. ہم ذرا غور کیجیے, کسی اور کو یہ سعادت نصیب نہ ہوئی جو حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو نصیب ہوئی. اللہ کا سیدہ فاطمہ جنت کی خاتون کی سردار ہو کے ہمیں یہ نقشہ دے رہی ہے, اور آج ہماری ماں بہن بیٹی اگر اس پہ گندی نظریں پڑ رہی ہیں, وہ اپنا لباس روئیاں کھا رہی ہیں, تو اللہ کی بات میں کیا ہے؟ تو میں بات میں عرض کرا تھا کہ فرمایا یا رسول اللہ اس میں کون لوگ داخل ہوں گے جسے ایک دفعہ اگر جہنم میں ڈال دے تو ساری جہنم کو جلا دے؟ فرمایا اس میں 3 قسم کے لوگ ہوں گے, پہلے زنا کرنے والے زانی, فعل حرام میں مرتکب ہونے والے, زانی ہے یا زانیہ ہے, استغفر اللہ, یا گندا کام کرنے والے جو لوگوں کے سامنے نہیں کرتے, استغفر اللہ, چھپ چھپ کے کرتے, لیکن یہاں سے چھپیں گے کل میدان معاشرے میں چھپ سکتے؟ ہر بندے سے چھپ جاتے ہیں, ایک ہستی ہے جو ہر وقت دیکھ رہی ہے, اور انسان اتنا بے شرم ہو جاتا ہے اللہ کے دیکھتے ہوئے بھی اسے شرم نہیں آتا, جو صاحب پالم ہر جس کی بارگاہ میں حج نصاب کرنا ہے, ایک ایک چیز ایک ہی نیکی ایک ہی برائی سامنے آ جائے, اس کی بارگاہ میں حاضر کو دیکھ رہا ہے. ہاں میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ ایسی جگہ ڈھونڈ لو جہاں پہ اس میں خدا نہ دیکھے, پھر جو مرضی ہے بلا لو مل جائے گی, ہو سکتا ہے آپ کے یورپ میں ہو,
कोई गुरु ने ऐसे चैनल बना रखी हो जिसमें छुप जाए तो अल्लाह ना देखे, जनाब मुतम एजाज सब है कि ऐसे चैनल जिसमें खुदा नहीं देखता। और आज के बाद जो कुलिया फकीर से हासिल कर लो, अगर तुमने गुनाह करना भी है तो उस जगह को तलाश करो जहां पर तुम्हें खुदा ना देखे, फिर जो गुनाह करो ऐसी जगह तलाश करो जहां पर तुम्हें खुदा ना देखे, ना वो जगह तुम्हें नसीब होगी ना तुम गुनाह कर पाओगे। गुनाह से बचने का अपने नफ्स के साथ मुकाबला, नफ्स जिहाद करो, इसी में काम करो। हजरत मुझे बताओ कि हम दो चार बंदे उनके सामने जना नहीं कर सकता, ये बंदे हैं वो खुदा है, खुदा देख रहा है, फिर तो खुदा कर जानी बंदे का हाशिर जो होगा जब वो मैदान महशर जाएगा। हदीसे पाक में आता है, जड़ी सुनाती है नहीं किताब के हवाले से, मर्द जानी जब जाएगा तो उसकी पेशानी पे औरत की शर्मगाह लटकेगी। आज तो छुप छुप से करता है ना, तो वहां एक नहीं पता नहीं कितनी शर्मगाहें लटकी होंगी। अस्तग़फ़िरुल्लाह, तेरा मुंह क्या होगा, तेरा चेहरे का असर क्या होगा। अस्तग़फ़िरुल्लाह लियाज़ बिल्लाह लियाज़, सारी मखलूकात सामने, सारे अंबिया इकराम सामने, उनकी सारी उम्मतें सामने, इमाम अंबिया भी सामने, और तू किस हाल में जा रहा है, तेरे तेरी पेशानी में कौन सा टिक्का लगा हुआ है, मर्द की पेशानी पे औरत की शर्मगा और औरत की पेशानी पे मर्द की शर्मगा लड़की होगी। मुझे बताओ फिर उस वक्त जब ये हशर उसका होगा तो फिर क्या कहेगा, काश ये जमीन फट जाए मैं उसके अंदर चला जाए, लेकिन फटेगी नहीं। उस वक्त पर बदबू आ रही होगी, पीप निकल रही होगी उनसे, अस्तग़फ़िरुल्लाह, और अल्लाह ताला कहेंगे ये इस जगह का लायक नहीं है, इसे फरिश्तों पकड़ो और जहन्नम में दाखिल करो। अल्लाह उसका हशर, और क्या समय के पहला बंदा जो हाविया में दाखिल होगा वो है जना करने वाला, जना करने वाला अल्लाह जानिया। दूसरा सूद खोर, सूदी पैसा खाने वाला, और सूदी पैसा बाद ऐसे किए हैं हराम पैसा कमा रहे हैं, शराब का काम सफदर लिया गया पाकिस्तान कारोबार वाला, लेकिन याद रखें शराब का काम करने वाला भी मिस्र शराबी है, जैसा कि वो शराब खुद पी रहा है वो कारोबार कर रहा है, और शराबी को एक लुकमा खिलाने वाला अस्तग़फ़िरुल्लाह का, मैंने खुद ली से बात पढ़ी है, एक लुकमा जो शराबी को खिलाएगा उसे कल सांप पिछू उसके लिए आजाद होगी और उसे पीप पिलाने के लिए दी जाएगी, अस्तग़फ़िरुल्लाह एक लुकमा, और जो शराबी के साथ बैठता है जलीस होता है, मोहब्बत नहीं करता है। हदीसे पाक में आता है जो शराबी के साथ बैठता है नशीस करेगा कल उसे अंधा करके उठाया जाएगा, अस्तग़फ़िरुल्लाह लियाज़ बिल्लाह लियाज़। अल्लाह तबारक व तआला की तौबा की तौफीक अता करे। तो दूसरा सूद खाने वाला, तीसरा जरा गौर से वालिदैन का नाफरमान, वालिदैन का गुस्ताख, वो उस हाविया कब्र में डाला जाएगा, अस्तग़फ़िरुल्लाह लिया जाएगा। अब जो जो वालिदैन को नाराज करते हैं आज इसे अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा कर रहे हैं, वालिदैन इतनी बड़ी नेमत है जिनका नेमुल बदल नहीं है, उनसे कदर पूछो जिनके वालिदैन नहीं है, जिनकी वालिदा या वालिद बहुत होता है। मोहतरम एजाज साहब के वालिद मोहतरम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए, इनके पीछे जो हमशीरा मोहतरमा वो भी साल फरमा गए। हजरत उनसे पूछो जिनके वालिदैन नहीं है कि वालिदैन कितनी बड़ी प्रॉब्लम है, और आज वालिदैन अगर रो रहे हो उनके रातों की नींद हमको ठीक हो, मुझे पता तो फिर कामयाब हो जाओगे। वालिदैन की नब्रों से निकली हुई आवाज ना की बात अगर थोड़ी सी रुक तो रात हो नहीं नहीं नहीं, और वालिदैन के लबों से निकली हुई दुआ भी कोई रुकावट नहीं बनती, वो भी उसकी आंखें खोली कबूल नहीं होती, कोई रुकावट नहीं। इंसान अपने आप को नमाजी गाजी जो कुछ मर्जी अटाई
اگر والے دین کا نافرمان ہے تو اس آگ ہے تو جہنم کی آگ ہو جائے گا, اور جہنم کی آگ میں وہ آگ جس کا نام آگ ہی آیا ہے, یہ تو والے دین کی عذاب ہے. میرے ایک روایت پڑھی, جو عورت نماز پڑھنے کے بعد اپنے خاوند کے حق میں دعا نہ کرے اس کی نماز بھی قبول نہیں. عورتیں آج آپ لوگوں کو اتنی پریشان کر رہی ہیں, شریعت کیا کہہ رہی ہے, جو عورت جو بیوی نماز پڑھنے کے بعد اپنے خاوند کے حق میں دعا نہ کرے اس کی نماز قبول نہیں. مجھے بتاؤ تو جو عورت اپنے خاوند کو ناراض کر رہی ہے اس کا اثر کیا ہوگا, اس کی بات کون سی قبول ہوگی اور اس کا ٹھکانا کہاں ہوگا؟ اور ایک اور روایت ہے کہ اگر خاوند کے ایک نتھنے سے پیپ نکل رہی ہو اور دوسرے نتھنے سے خون نکل رہا ہو اور اس کی بیوی اس کو چاٹنا شروع کر دے پھر بھی اس کا حق ادا نہیں کر, خاوند کا حق ادا نہیں. لیکن خاوندوں کو بھی چاہیے کہ اپنے اپنی اہلیہ کے حقوق کو ادا کریں, شریعت کی خلاف ورزی نہ کریں. اگر وہ اپنی بیوی کا حقوق نہ ادا کریں گے پھر اس سے بھی پرسش ہوگی, جہاں بھی اس کی پرسش ہے تو ہم خاوند کی اس سے پرسش بھی ہے. حضرت یاد رکھیں کل اللہ کی بارگاہ میں سرکار کہتا ہوں جو حدیث بات کس کس بات کو میں بیان کروں, پیاز کی تو یہ تمنا دی چاہیے ہاں جو بیان وہاں کرتے رہے اور دیگر وہ ہمارے گھر میں بیان کریں, لیکن نماز کے ساتھ آپ کاروباری لوگ ہیں میں آپ اپنے باتوں کو مکمل کرنے کی کوشش کرتا ہوں. آپ کو جو کوئی چاہتا ہے لیکن وہ مصروفیت بھی آپ کے سامنے, لیکن یہ چیز جو سمجھے کہ رمضان کی آمد آمد کا حسین تحفہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے صحابہ تم جانتے ہو میری امت میں سب سے بڑا فضیلت کون سا ہے, سب سے بڑا فضیلت کون سا ہے؟ اگر آپ سے میں سوال کروں کہ سب سے بڑا غریب کون سا ہے, آپ یہ کہیں گے کہ شاہ جی جس کے پاس مال و دولت کم ہے, جاؤ جلال نہیں ہے, اس کے پاس دولت نہیں ہے, مکان نہیں ہے, مفلسی ہے. ہم مفلس اسی کو کہیں گے جس کے پاس مال و دولت کم ہے. صحابہ کرام یاد کر رہے ہیں آپ کا جس کے پاس دنیا کا مال کم ہے وہی مفلس ہے. میں نہیں ہے صحابہ, آپ ذرا غور سے سماعت کرنا کہ مفلس کون ہے. سرکار اس کی تعریف کر رہے کریم آقا سے سفر پاتے ہیں صحابہ میری امت میں سب سے بڑا مفلس وہ ہے جو اتنی زیادہ نیکیاں لے کے اللہ کی بارگاہ میں جائے, نیکی کا انبار پہاڑوں جیسے نیکیاں لے کے اللہ کی بارگاہ میں جائے گا. اتنی دیر میں ایک آدمی آ جائے گا اے اللہ اس نے مجھے گالی دی تھی مجھے آج حق ہے, اللہ اس کی نیکیاں اٹھا کے اس کا بدلہ دے دے گا, لے جا آج اس نے گالی کر دی تھی تجھے تکلیف ہو جائے تھے آج اس کی نیکیاں تیرے ایرے میں ڈالی جائے. ہم نیکیاں اٹھا کے اس کے تھوڑی دیر بعد ہوتا اے اللہ اس نے ماں میرا نا حق مال کھایا تھا, میرے مال پر قبضہ جمع لیا تھا, اللہ کہے گا اب تو تیرے حصے میں بھی اس کا بدلہ اس کی نیکیاں اٹھا کے تجھے میں دیتا ہوں وہ بھی نیکیاں لے لے. تیسرا بتا جائے گا اے اللہ اس نے میری عزت کی تھی, میری عزت کو مجبور کرنے کی کوشش کی تھی, اللہ اس وقت کیا کرے گا پھر اس کی نیکیوں میں سے نیکیاں اٹھا کے اس کے بدلے میں ڈال دے گا, بے اس کا بدلہ یہ ہے کہ تم نیکیاں ایسی لے لے. چوتھا بندہ آ جائے گا اے اللہ اس نے فلاں تکلیف کی تھی حتیٰ کہ کرتے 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 بندوں کی اتنی تعداد ہو گئی اس کے نام اعمال میں ایک بھی نیکی باقی نہ رہے. اگر وہ نیکیاں بھی ختم ہو گئی پھر بھی اقدار باقی ہے, پڑوسیوں کے حقوق, رشتہ داروں کے حقوق, بھائیوں کے حقوق, بہنوں کے حقوق, جو جو حق میں بھی کرتا رہا جس جس کو ناراض کرتا رہا وہ آ جائے گا اللہ کی بارگاہ میں, اے اللہ مجھے اس چیز کا حساب چاہیے. اگر اس کی نیکیاں تو ختم ہو گئی پھر بھی اقدار باقی ہیں پھر اللہ کہے گا اب آپ نے تو گناہ اٹھا کس کے گناہوں میں ڈال دیا,
گناہ اٹھا کے اس کو گناہوں میں ڈال دیا جائے گا, پھر وہ اتنے بڑے گناہوں کو لے کر وہ بندہ جہنم کی آگ میں داخل. استغفر اللہ, یہ ہے مفلس, سب سے بڑا غریب وہ بندہ ہے. اب حضرات محترم ذرا غور کیجیے گا, پہاڑوں کی مانے نیکیاں لے کے میدان معاشر میں جائے اور ایک نیکی بھی وہ اس کے بچے نام اور گناہوں کا مار لے کے جہنم میں داخل ہو جائے, کوئی مائک لال یہ گوارہ کر سکتا ہے؟ وہ مشکل ترین گھڑی جو ایک نیکی کی جو بندہ ترسے گا, ایک نیکی نہ بھولنے کی وجہ سے بندہ جہنم کی آگ میں چلا جائے گا, در در ٹھوکرے کھائے گا, والدین کے پاس جائے گا, رشتے داروں کے پاس جائے گا, لیکن کوئی بھی اسے نیک نہیں نہ دے گا. اس دن بھی فکر کر لو, اس دن بھی جو فکر کرے گا وہی کامیاب ہے. اور نماز روزے کی پابندی, پہلے نماز پھر آج سب ماشاء اللہ روزے کے حوالے سے آپ نے وضاحت کی طرف کی, نماز بے نمازی کی سزا جہنم کی آگ ہے. حدیث پاک میں آتا ہے بے نمازی جب اس دنیا سے جائے گا تو اس کی قبر میں آگ بھڑکا دی جائے گی. دو منٹ کے لیے تنور میں رہنا پسند نہیں کرتے, برداشت نہیں کر سکتے. اگر ہماری قبر میں آگ بھڑکا دی گئی نماز نہ پڑھنے کے لیے, اور حدیث پاک میں آتا ہے بے نمازی جب قبر میں جائے گا, اور بے نمازی کیا ہے؟ تین نمازیں پڑھنے والا دو چھوڑ دینے والا, چار پڑھنے والا ایک چھوڑ دینے والا, وہ بے نمازی. نماز پڑھے گا وہ نماز, اگر نماز بل فرض رہ جاتی ہے تو فوری طور پر اس کے قضاء کی جائے, نہ اس کو اس حال میں نہ چھوڑا جائے. یہ ہے نماز. بے نمازی قبر میں جائے گا تو اس پہ ایک بہت بڑا سام مسلط کیا جائے گا, وہ سام للکار سے کہے گا اے فلاں بن فلاں تیار ہو جا, مجھے اللہ نے تیری طرف بھیجا ہے, جو تم فجر کی نماز نہ پڑھا کرتا تھا فجر سے لے کے ظہر تک تجھے دم مارتا رہا. استغفر اللہ علی اعظم بلا, اور ظہر کی نماز نہ پڑھنے پر ظہر سے لے کے عصر تک, عصر کی نماز نہ پڑھنے پر عصر سے لے کے مغرب تک, مغرب کی نماز نہ پڑھنے پر مغرب سے عشاء تک, عشاء کی نماز نہ پڑھنے پر عشاء سے لے کے فجر تک یہ دم مارتا رہوں, جب تک یہ نمازوں کی تعداد میں قبل نہیں ہوتی میں تجھے دم مارتا رہوں. اس بات میں آتا ہے ایک ڈنگ کتنا سخت ہوگا, ایک ڈنگ کو مارے گا ستر ہاتھ مرتا زمین کے اندر دس جائے گا, اتنا سخت اس کا ڈنگ ہوگا, ترس نہیں کھائے گا, پھر لمبے لمبے ناخنوں سے اسے قریب کر باہر لائے گا, پھر اس کا ڈنگ مارنا شروع کر دے گا. حضرات ذرا غور کیجیے, آج ہمارے جسم تھوڑا سا کانٹا برداشت نہیں کر سکتا ہے, برداشت کر سکیں گے بڑی چھری تھوڑا سا ماروں, پورا دور میں بنانا, تھوڑا سا دور لگانا, پھر دیکھنا شدت کتنی ہوگی. یہ جان یہ چھری کا زخم برداشت نہیں کر سکتا, اتنے سے زیادہ ڈنگ وہ زہر آلود ڈنگ کے سبب برداشت کر سکتا, اگر برداشت نہیں کر سکتے تو پانچ وقت میں مار دیا, اسی میں کامیابی ہے. یہی کہ نماز کا سوال کل سب سے پہلے ہوگا, ایمان کی بات سب سے پہلا سوال نماز کے متعلق ہوگا, اگر پہلا سوال نہیں آئے گا تو بعد میں کیا حساب دو گے؟ رائی صاحب نے فرمایا کہ روزہ کے حوالے سے جو روزہ نہیں رکھتا اس کا کیا حشر ہوگا, جان بوجھ کر ایک روزہ چھوڑنے والا اس کی سزا یہ ہے کہ وہ 9000 سال تک جہنم کی آگ میں جلتا رہے گا. ایک روایت پہلے پڑی, استغفر اللہ یا ربنا, ذرا غور کیجیے, اور جو بندہ روزہ جان بوجھ کے چھوڑتا ہے اس کی قضا کیا ہے؟ 60 دنوں کے لگاتار روزے رکھے, 50 روز روزے رکھے, ایک روزہ آگے چھوڑ دیا, پھر نئی سرے سے تعداد پوری کر, 60 دنوں کے لگاتار روزے ایک روزے کا کفارہ. اب ذرا غور کیجیے گا, یا 60 مسکینوں کو 2 روز کا کھانا, مجھے بتائیں, پھر بھی فرمایا کہ 60 دنوں تمہیں لگاتار روزے رکھے گا, پھر بھی وہ روزہ جو گزر گیا اس کی قضا کا ہو, 60 دن کی اگر اس ایک کے بدلے میں رکھتا ہے پھر بھی وہ جو مقام تھا وہ ثواب تو وہ پا سکتا ہے.
ذرا غور کیجیے گا, میدان کربلا میں امام علی مقام تین دنوں کے لیے روزے میں, پھر بھی اسلام کی خاطر سب کچھ قربان کر دیا, پھر بھی جھکے نہیں, انہوں نے دین کی خاطر سب کچھ قربان کر دیا. آج اللہ نے ہمیں سب کچھ دیا ہوا ہے, مال دولت سب کچھ دیا, عزت پاکستان سے اٹھا کے یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رزق دیا. ہمارے ساتھ کے لوگ وہاں پہ پریشان ہیں, در در کے ٹھوکر کھا رہے ہیں, اللہ نے اتنا کرم کیا یہاں پہ رہ کر بھی اللہ کا شکر نہ ادا کر. تو مجھے بتائیں پھر اللہ کی بارگاہ میں کیا حساب دیں گے. اللہ کریم ہمیں باقاعدگی کے ساتھ نماز کی پابندی اور ماہ رمضان شریف کے ہر ایک روزے کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور روزہ رکھ کے ہر ایک گناہ سے سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. کھڑے ہو جائیں.